اللہ الرحمن الرحیم.
صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب نے عوام الناس کی فلاح اور اصلاح کے لیے 1980 میں اپنی مدد آپ کے تحت لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی، جس میں ووکیشنل ٹریننگ سینٹر، سکول، مدرسہ جات، میڈیکل شعبہ جات، فری راشن تقسیم، لنگر خانے نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون ممالک میں بھی اپنی مدد آپ کے تحت چل رہے ہیں۔ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب نے اسلام و پاکستان کی سربلندی اور بقا کے لیے مختلف حکمرانوں، سیاستدانوں، سماجی و فلاحی شخصیات سے رابطے کیے اور ان کو باطنی احکامات کی روشنی میں مفید مشورے دیے، اور آپ ہی وہ عظیم اور نڈر روحانی شخصیت ہیں جنہوں نے نہ صرف سب سے پہلے طالبان کے خلاف اور پاک فوج کے حق میں ریلی نکالی بلکہ ناموس رسالت، کرپشن و بے روزگاری کے خلاف بھی ہمیشہ میدان عمل میں رہے۔ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب نے فرقہ واریت کے خاتمہ اور مذاہب و مسالک میں ہم آہنگی قائم کرنے کے لیے سب سے پہلے بین المذاہب امن اتحاد کی بنیاد رکھی۔ آپ کی مہمان نوازی و سیرت کو دیکھتے ہوئے مختلف مذاہب و مسالک کے رہنماؤں نے آپ کو تاحیات اپنا چیئرمین نامزد کیا۔ 1997 میں صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب نے باطنی اشارے پر تنظیم مشائخ عظام پاکستان کی بنیاد رکھی، جس میں پاکستان میں اب تک ہزاروں مشائخ کرام و سجادگان شمولیت اختیار کرتے ہوئے آپ کو اپنا امیر تسلیم کر چکے ہیں۔ آپ صدیقی لسانی سرکار صاحب نے مخلوق خدا کی بلائی و انسانیت کی فلاح کے لیے سمندری روڈ، روشن والی جال بائی پاس پر لسانی ویلفیئر کمپلیکس کی بنیاد رکھی، جہاں پر مخلوق خدا، دستکاری سینٹر، کمپیوٹر سینٹر، ہسپتال، سکول، کالج، لائبریری، مدرسہ جات، لنگر خانہ جات و دیگر سہولیات سے ایک ہی جگہ پر استفادہ حاصل کر سکے۔ مذاہب اور ذات پات سے بالا تر ہو کر لوگ آپ کے آستانہ لیا پر حاضری دیتے ہیں، کوئی صحت کی دعا مانگتا ہے اور کوئی اولاد کی اور کوئی قرب خداوندی کی، اور ان کی نیک اور جائز مرادیں یہاں سے پوری ہوتی ہیں۔ ہر سال 2 جولائی کے بعد آنے والی پہلی جمعرات کو محفل ذکر و نعت بسلسلہ جشن ولادت لسانی سرکار منعقد ہوتی ہے، جس میں تمام مذاہب و مسالک سے لاکھوں عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔